बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। आज हम मिराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत और फजीलत के बारे में गुफ्तगू करेंगे। मिराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मानी और मफहूम समझने की आज के दौर में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अरबी लुगत में मेराज वसीले को कहते हैं जिसकी मदद से बुलंदी की तरफ चढ़ा जाए। इसी लिहाज से सीढ़ी को भी मेराज कहा जाता है। रवायात और तफसीर में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का से बैतुल मक़दस और बैतुल मक़दस से आसमान की तरफ और फिर अपने वतन लौट आने के जिस्मानी सफ़र को मेराज कहा जाता है और सूरह बनी इसराइल की पहली आया मुबारका में इसकी वजाहत की गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सफ़र खुदा की निशानियां देखने का पेश खैमा बना है। सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में मिराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले मरहले का जिक्र किया गया है, जबकि इस सफ़र के दूसरे मरहले की अक्कासी सूरह नजम की इब्तिदाई आयात में की गई है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वन नज्म इज़ा हवा मा दल्ल साहिबुकुम व मा गवा, कि कसम है रोशन सितारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वो चश्मे ज़दन में शबे मेराज जाकर नीचे उतरे। तुम्हें अपनी सोहबत से नवाजने वाले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कभी राह भूले और ना कभी राह से भटके। अब मेराजुन नबी का पैगाम तो हमें कुरान करीम से मिल जाता है। यहाँ पर ये सवाल पैदा होता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मेराज क्यों करवाई गई। इस सिलसिले में चंद हिकमतें भी हैं जो हमारे सामने हदीस मुबारका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए ज़ाहिर की गई हैं। इन हिकमतों से ये ज़ाहिर होता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिलजोई करना और आपको तस्कीन पहुँचाना मेरे रब्बे कायनात का मकसद था। अगर हम इन हिकमतों पर गौर करें तो इनमें चंद हिकमतें हमारे सामने ज़ाहिर होती हैं, जिनमें पहली हिकमत ये है कि अल्लाह ताला तस्कीन कल्बे मुस्तफ़ा चाहता था। मेराज की पहली हिकमत ये है कि ऐलान नबूवत के बाद जब कफ़ारे मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ दिए, माशरती सतह पर आपका और आपके ख़ानदान का बाइकॉट कर दिया, जिसकी बिना पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतहाई कर्ब से गुजरना पड़ा। और इस बाइकाट के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब चचा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब ज़ोजा हज़रत खदीजा रदी अल्लाह अन्हा खालिक हकीकी से जा मिली। ऐसे हालात में जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त परेशान थे, आप अल्लाह ताला ने चाहा कि उन्हें अपने पास बुलाकर उनके सारे गम, दुख और परेशानियां दूर कर दी जाएं और अपने महबूब को अपना दीदार करवाया जाए, क्योंकि जब महबूब हकीकी का चेहरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने होगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे गम दूर हो जाएंगे, आपकी सारी तकलीफ और मुसीबतें काफूर हो जाएंगी। चुनाचा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेराज पर बुलाकर अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिलजोई करना चाहता था कि ऐ मेरे महबूब, अगरचे दुनिया में ये काफिर तुम्हें तंग करते हैं और मसाइब और अलाम और आजमाइशें आप पर आती हैं, मगर आप घबराया ना करें, क्योंकि मेरी आंखें हमेशा आपको देखती रहती हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है कि ऐ हबीब, वस्बिर लिहुक्मि रब्बिका फ़इन्नका बिअयुनिना। ऐ हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनकी बातों से गमज़दा न हो, आप अपने रब के हुक्म की खातिर सब्र जारी रखें, बेशक आप हर वक्त हमारी आंखों के सामने रहते हैं। सुभान अल्लाह। अब अगर इस दूसरी हिकमत पर गौर करें तो अल्लाह ताला अपने हबीब को अपने दीदार से मुशर्रफ करना चाहते थे।
عرش پر بلا کر اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا دیدار عطا فرمایا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے رب کو اپنی آنکھ اور اپنے دل کی آنکھ سے دیکھا۔ اور ایک اور حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے رب نے مجھ سے کلام فرمایا اور میں نے اپنے پروردگار کو اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھا اور اس نے میری طرف وحی فرمائی۔ سبحان اللہ۔ پھر اس سفر معراج کی ایک اور حکمت یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ انبیاء کرام سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات کروانا چاہتے تھے، اور وہ میثاق انبیاء جس کا قرآن میں تذکرہ کیا گیا ہے اس کی عملی صورت اس دنیا کو دکھانا چاہتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس سفر کے آغاز میں سب سے پہلے جبرائیل امین کو یہ حکم دیا کہ میرے حبیب کو مسجد اقصیٰ تک لے کر جاؤ، جہاں پر تمام انبیاء علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کیا اور آپ کی ابتدا میں نماز ادا کی۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح معراج کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاص فضیلت عطا فرمائی گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سورہ بقرہ کی آخری 3 آیتیں عطا ہوئیں، جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن عرش کا ایک ایسا دروازہ کھلا جو آج سے پہلے نہیں کھلا تھا، اور اس میں سے ایک خزانہ نکلا اور وہ خزانہ مجھے عطا کیا گیا۔ وہ خزانہ سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات ہیں، جن میں اسلامی عقائد، ایمان کی تکمیل اور مصیبتوں کے ختم ہونے کی خوشخبری دی گئی ہے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح اس رات معراج کی شب اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کو عرش اعلیٰ سمیت ساری کائنات کا مشاہدہ کروانا تھا۔ اس وجہ سے اس سفر کو ترتیب دیا گیا اور اس کے لیے جبرائیل امین سمیت تمام ملائکہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے استقبال کے لیے مصروف رکھا گیا۔ رب چاہتا تھا کہ میرا حبیب آئے اور اس پوری کائنات میں اپنے رب کے جلووں کو دیکھے۔ اس رات اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو عرش کی، اپنی کرسی کی، لوح و قلم کی، جنت اور دوزخ کی، عجائب اور غرائب کی اور اسرار و رموز کی بڑی بڑی نشانیوں کا مشاہدہ کروایا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پوری کائنات کی سیر کروائی گئی۔ اسی طرح اس سفر معراج کی ایک اور بہت بڑی حکمت یہ تھی کہ رب کائنات اپنے حبیب کو اس کی امت کی بخشش کی نوید سنانا چاہتا تھا۔ عرش اعلیٰ پر بلا کر رب نے اپنے حبیب کو اپنا دیدار کروایا اور اس کی امت کی بخشش کی نوید عطا فرمائی۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کی امت میں جو بھی شرک نہیں کرے گا اسے میں بخش دوں گا۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح سفر معراج کی ایک اور بہت بڑی حکمت، بہت اہم حکمت نماز کا عطا کیا جانا ہے۔ معراج کی شب اللہ تعالیٰ نے امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 50 نمازوں کا تحفہ عطا فرمایا۔ سبحان اللہ۔ اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت پر 50 نمازوں کی فرضیت کا ذکر فرمایا۔ جب آپ یہ نمازوں کا تحفہ لے کر واپس آ رہے تھے تو رستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ اللہ پاک نے کیا عطا فرمایا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے میری امت پر 50 نمازوں کی فرضیت کا تحفہ عطا فرمایا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، میں اپنی قوم بنی اسرائیل پر تجربہ کر چکا ہوں، آپ کی امت یہ بار نہ اٹھا سکے گی، آپ واپس جائیے اور نماز میں کمی کرائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے کر گئے اور 10 نمازیں کم کرا لیں۔ پھر واپسی پر ملاقات ہوئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا واپس جائیے، مزید کم کروائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ بارگاہ الہی میں پہنچے، 10 نمازیں اور کم کرا لیں۔ موسیٰ علیہ السلام کے مشوروں سے
بار بار مہمان عرش نے بارگاہ رب العرش میں نماز میں کمی کی التجا کی، کم ہوتے ہوتے 5 وقت کی نماز رہ گئی۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب، ہم اپنی بات بدلتے نہیں، اگرچہ تیری خواہش پر ان نمازوں کو کم کر کے 5 کر دیا ہے، مگر ان کا ثواب 10 گنا دیا جائے گا۔ میں آپ کی امت کو 5 وقت کی نماز پر 50 وقت کی نمازوں کا ثواب عطا کروں گا۔ سبحان اللہ! کتنی پیاری ہیں یہ حکمتیں جن سے ہمارے سامنے سفر معراج کی حقیقت واضح ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عرش پر لے کر جانا اور مختصر وقت میں اپنی قدرت کی تمام نشانیاں دکھانا اور تمام نشانیاں دکھا کر اپنی ذات کا جلوہ کرانا، یہ بلا شبہ میرے رب کی شان ہے۔ میرے رب کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جو خوب سننے والا، خوب دیکھنے والا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔